ऑडियो क्लिप नंबर 90 कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 259 से 260 की तिलावत, तर्जमा और तफसीर कुरान सिरातुल जिनान सुनेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जमा, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। औ कल्लज़ी मर्र अला क़र्यतिन वहिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك وَلِنَجْعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ وَانظُرْ إِلَى الْعِظَامِ كَيْفَ نُنشِزُهَا ثُمَّ نَكْسُوهَا لَحْمًا فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ तर्जमा, या क्या तुमने उस शख्स को न देखा जिसका एक बस्ती पर गुजर हुआ और वो बस्ती अपनी छतों के बल गिरी पड़ी थी? तो उस शख्स ने कहा, अल्लाह उन्हें उनकी मौत के बाद कैसे जिंदा करेगा? तो अल्लाह ने उसे 100 साल मौत की हालत में रखा, फिर उसे जिंदा किया। फिर उस शख्स से फरमाया, तुम यहाँ कितना अरसा ठहरे हो? उसने अर्ज की, मैं 1 दिन या 1 दिन से भी कम वक्त ठहरा हूंगा। अल्लाह ने फरमाया, नहीं बल्कि तू यहाँ 100 साल ठहरा है। और अपने खाने और पानी को देख कि अब तक बदबूदार नहीं हुआ, और अपने गधे को देख जिसकी हड्डियां तक सलामत न रही। और ये सब इसलिए किया गया है ताकि हम तुम्हें लोगों के लिए एक निशानी बना दें। और इन हड्डियों को देख हम कैसे इन्हें उठाते, जिंदा करते हैं, फिर उन्हें गोश्त पहनाते हैं। तो जब ये मामला उस पर जाहिर हो गया तो वो बोल उठा, मैं खूब जानता हूं कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। औ कल्लज़ी मर्र अला क़र्यह, या उसकी तरह जिसका गुजर एक बस्ती पर हुआ। अक्सर मुफस्सिरीन के बकौल इस आयत में बयान किया गया वाक़या हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का है और बस्ती से बैतुल मुक़द्दस मुराद है। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ तर्जमा, और जब इब्राहिम ने अर्ज की, ऐ मेरे रब, तू मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को किस तरह जिंदा फरमाएगा। अल्लाह ने फरमाया, क्या तुझे यकीन नहीं? इब्राहिम ने अर्ज की, यकीन क्यों नहीं, मगर ये चाहता हूं कि मेरे दिल को करार आ जाए। अल्लाह ने फरमाया, तो परिंदों में से कोई 4 परिंदे पकड़ लो, फिर उन्हें अपने साथ मानूस कर लो, फिर उन सब का एक एक टुकड़ा हर पहाड़ पर रख दो, फिर उन्हें पुकारो तो वो तुम्हारे पास दौड़ते हुए चले आएंगे। और जान रखो कि अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। वइज़ क़ाल इब्राहीम, और जब इब्राहीम ने अर्ज की। इस आयत में अल्लाह ताला की अजीम कुदरत पर दलालत करने वाला एक और वाकया बयान किया जा रहा है, उसका खुलासा दर्ज झेल है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और 4 परिंदे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि समुद्र के किनारे एक आदमी मरा हुआ पड़ा था। समुद्र का पानी चूंकि चढ़ता उतरता रहता है, चुनाचे जब पानी चढ़ा तो मछलियों ने उस लाश को खाया, और जब पानी उतरा तो जंगल के दरिंदों ने खाया, और जब दरिंदे चले गए तो परिंदों ने खाया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह मुलाहजा फरमाया तो आपको शौक हुआ कि आप मुलाहजा फरमाएं कि मुर्दे किस तरह जिंदा किए जाएंगे। चुनाचे आपने बारगाह इलाही में अर्ज किया, ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, मुझे यकीन है कि तू मुर्दों को जिंदा फरमाएगा और उनके अज्जा दरियाई जानवरों और दरिंदों के पेट और परिंदों के पोटों से जमा फरमाएगा। लेकिन मैं ये अजीब मंजर देखने की आरजू रखता हूँ।
مفسرین کا ایک قول یہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل بنایا تو حضرت ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی اذن و اجازت سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بشارت سنانے آئے۔ آپ نے بشارت سن کر اللہ تعالیٰ کی حمد کی اور ملک الموت سے فرمایا کہ اس خلت یعنی خلیل بنائے جانے کی نشانی کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول فرمائے گا اور آپ کے سوال پر مردے زندہ کرے گا۔ تب آپ نے یہ دعا کی کہ اے اللہ عز و جل مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تمہیں اس پر یقین نہیں؟ اللہ تعالیٰ عالم الغیب والشہادہ ہے، اسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے کمال ایمان و یقین کا علم ہے، اس کے باوجود یہ سوال فرمانا کہ کیا تجھے یقین نہیں، اس لیے ہے کہ سامعین کو سوال کا مقصد معلوم ہو جائے اور وہ جان لے کہ یہ سوال کسی شک و شبہ کی بنا پر نہ تھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی یقین کیوں نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ چیز آنکھوں سے دیکھوں تاکہ میرے دل کو قرار آ جائے، اور خلیل بنائے جانے والی صورت پر معنی یہ ہوں گے کہ اس علامت سے میرے دل کو تسکین ہو جائے کہ تو نے مجھے اپنا خلیل بنایا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی فرمائش پر حکم خداوندی ہوا کہ تم 4 پرندے لے لو اور انہیں اپنے ساتھ خوب مانوس کر لو، پھر انہیں ذبح کر کے ان کا قیمہ آپس میں ملا کر مختلف پہاڑوں پر رکھ دو اور پھر انہیں آواز دو، ان میں ہر ایک اپنی پہلی والی شکل و صورت میں بن کر تمہارے پاس آ جائے گا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 پرندے لیے، ایک قول کے مطابق وہ مور، مرغ، کبوتر اور کوا تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں بحکم الہی ذبح کیا، ان کے پر اکھاڑے اور قیمہ کر کے ان کے اجزاء باہم ملا دیے اور اس مجموعے کے کئی حصے کر کے ایک ایک حصہ ایک ایک پہاڑ پر رکھ دیا اور سب کے سر اپنے پاس محفوظ رکھے۔ پھر ان پرندوں کو آواز دے کر بلایا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بلاتے ہی حکم الہی سے وہ اجزاء اڑے اور ہر جانور کے اجزاء علیحدہ علیحدہ ہو کر اپنی ترتیب سے جمع ہوئے اور پرندوں کی شکلیں بن کر اپنے پاؤں سے دوڑتے آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور اپنے اپنے سروں سے مل کر بھی آئینی ہی پہلے کی طرح مکمل ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عزیر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات سے حاصل ہونے والے نکات۔ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات سے کئی چیزیں معلوم ہوتی ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں قبول فرماتا ہے۔ نمبر 2، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں سے مردے بھی زندہ ہوتے ہیں۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہشات کو پورا فرماتا ہے۔ نمبر 4، جتنا یقین کامل ہوتا ہے اتنا ہی ایمان بڑھ جاتا ہے۔ نمبر 5، مشاہدے سے معرفت میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 6، یہ واقعات اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی عظیم دلیلیں ہیں۔ نمبر 7، یہ واقعات مرنے کے بعد زندہ کیے جانے کی بہت بڑی دلیل ہیں۔